وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم حضرات، آج ہمارا موضوع بھی وہی ہے جو مسلسل چل رہا ہے گزشتہ پانچ حلقوں سے، یعنی شیعہ. آج ہم شیعہ کے بارے ہی میں گفتگو کریں گے اور ان کے عقائد کی مزید گمراہیاں واضح کریں گے اور اسی طرح ان کی گمراہیوں کے بعض اسباب کا بھی جائزہ لیں گے. شیعہ کے عقیدے کی گمراہیوں میں سے ایک گمراہی یہ ہے کہ وہ تقیہ کا عقیدہ رکھتے ہیں. تقیہ کسے کہتے ہیں؟ تقیہ یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی زبان سے وہ بات ظاہر کرے جو دل میں موجود بات کے خلاف ہو، یعنی اپنے دل میں کوئی اور بات ہو، زبان سے کوئی اور بات کہے، اسے تقیہ کہتے ہیں. اور یہ تقیہ شیعہ کے دین کا ایک حصہ ہے. چنانچہ الکلینی اپنے پانچویں امام الباقر سے روایت کرتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ تقیہ میرا اور میرے آبا و اجداد کا دین ہے، جس نے تقیہ نہیں کیا وہ مومن نہیں ہے. لہذا یہ لوگ اہل سنت والجماعت سے تقیہ کے مطابق معاملہ کرتے ہیں. جب اہل سنت سے ملاقات کرتے ہیں تو اپنی زبان سے صحیح عقائد کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے دل میں برے عقائد چھپائے رکھتے ہیں. اپنی زبانوں سے دوستی کا، محبت کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے دل میں دشمنی اور کینہ چھپائے رکھتے ہیں، اور اپنے اس رویے پر وہ بے پناہ اجر و ثواب سے نوازے جاتے ہیں. حالانکہ تقیہ کیا ہے؟ تقیہ حقیقت میں جھوٹ اور نفاق ہے. نفاق کی تعریف کیا ہے؟ نفاق کہتے ہیں اپنے دل میں کفر چھپانے اور زبان سے ایمان ظاہر کرنے کو، اور اسی نفاق کو انہوں نے تقیہ کا نام دے کر اپنے دین کا حصہ بنا لیا ہے اور اہل سنت کے ساتھ اسی تقیہ کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں. چنانچہ ان کا ایک محدث جسے وہ صدوق کہتے ہیں، یعنی بہت بڑا سچا، وہ کہتا ہے کہ تقیہ واجب ہے، تقیہ کرنا واجب ہے، جس نے تقیہ ترک کیا اس نے گویا نماز ترک کر دی. اسی طرح رافضہ مدعا کو دین کا ایک حصہ سمجھتے ہیں. مدعا کا تعلق اگر یہ کہ عقائد سے نہیں ہے بلکہ اعمال سے ہے، لیکن اہل سنت اور شیعہ کے بڑے اختلافات میں سے ہے. مدعا کسے کہتے ہیں؟ مدعا موقع شادی، یعنی وقتی طور پر شادی کرنے کو کہتے ہیں. کوئی شخص کسی عورت سے مقرر مدت تک کے لیے کچھ مال کے عوض، کچھ مال کے بدلے شادی کر لے، اسے متاع کہا جاتا ہے. اور متاع کی فضیلت کے سلسلے میں شیعہ نے بہت سی احادیث گڑھ لی ہیں. چنانچہ القمی روایت کرتا ہے اپنی کتاب من لا یحضرہ الفقیہ میں، وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک بار متاع کیا وہ جبار، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے غصے سے امن پا لیا، اور جس نے دو بار متاع کیا وہ قیامت کے دن ابرار کے ساتھ، یعنی نیک لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور جس نے تین بار متاع کیا وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. یہاں یہ بات واضح ہونا چاہیے کہ اسلام کے آغاز میں، یعنی اسلام کے ابتدائی ایام میں متاع جائز تھا، لیکن اس کے بعد خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حرام کر دیا اور یہ ہمیشہ کے لیے حرام رہے گا. متاع کی حرمت کے سلسلے میں بہت سے صحابہ سے احادیث مروی ہیں، اور جن صحابہ سے متاع کی حرمت مروی ہے ان میں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہیں، جو شیعہ کے سب سے بڑے امام ہیں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، وہ کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن نکاح المتعة وعن لحوم الحمر الاہلیۃ زمن خیبر،
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے زمانے میں نکاح متع اور گھریلو گدھوں کے گوشت سے منع کر دیا، گھریلو گدھوں کے گوشت کو بھی حرام کیا اور متع کو بھی حرام کیا، اب یہ قیامت تک کے لیے حرام رہے گا۔ یہ حدیثیں اگرچہ کہ بہت سے صحابہ سے مروی ہیں اور خاص طور پر علی رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہیں، اس کے باوجود بھی شیعہ محض اپنی نفسانی خواہشات پر چلتے ہوئے ان کی روایتوں کو بھی نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اسی طرح شیعہ محرم کی 10 تاریخ کو حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا ماتم کرتے ہیں، اپنے کاندھوں کو زنجیروں سے مارتے ہیں، تلواروں سے اپنے سروں اور اپنے بدن کو زخمی کرتے ہیں، اپنے گالوں کو پیٹتے ہیں اور غم اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں اور اسے دین کا حصہ سمجھتے ہیں۔ حالانکہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 61 ہجری میں ہوئی، 61 ہجری میں ہوئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سن 11 ہجری میں ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے ساتھ ہی دین مکمل ہو چکا تھا، تو ایک ایسا واقعہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 50 سال بعد پیش آیا، اس کا دین سے کیسے تعلق ہو سکتا ہے؟ دین کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اور جہاں تک ماتم اور نوحہ کا تعلق ہے، اسلام میں اسے حرام قرار دیا گیا ہے۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لَيْسَ مِنَّا مَنْ ضَرَبَ الْخُدُودَ وَشَقَّ الْجُيُوبَ وَدَعَا بِدَعْوَى الْجَاهِلِيَّةِ، کہ جو شخص گالوں کو پیٹے، اپنا گریبان اپنے کپڑوں کو پھاڑے اور جاہلیت کی پکار پکارے، یعنی پکار پکار کر روئے اور چلائے پیٹے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اسی طرح یہ لوگ ابو لولو فیروز، جس نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا، اسے ایک ہیرو قرار دیتے ہیں۔ وہ ایک مجوسی تھا، آگ کی پوجا کرتا تھا، اور اسی حال میں اس کی موت ہو گئی۔ اس کے باوجود بھی محض کیونکہ اس نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا، اسے جنت کی بشارت دیتے ہیں، بلکہ ایران میں بابا شجاع الدین کے نام سے اس کا مزار ہے جہاں لوگ حاضری دیتے ہیں۔ یہ شیعہ کے چند عقائد ہیں جو یقیناً بہت ہی عجیب و غریب اور بہت ہی حیرت انگیز ہیں۔ اور جیسا کہ ہم نے پہلے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ شیعہ کے بہت سے فرقے ہیں اور ان کے عقائد میں بھی بہت زیادہ اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض فرقوں کے عقائد تو اس سے بھی زیادہ برے ہیں۔ وہ لوگ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر الوہیت کی صفات مانتے ہیں کہ نعوذ باللہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ الہ ہیں، معبود ہیں، اور بعض فرقوں کے عقیدے اس سے برائی میں کچھ کم ہیں۔ ہم نے جو عقائد پیش کیے وہ عام طور پر رافضہ کے عقائد ہیں، رافضہ جنہیں امامیہ بھی کہا جاتا ہے، اثنا عشریہ بھی کہا جاتا ہے، اور فقہی مسلک کے اعتبار سے انہیں جعفریہ بھی کہا جاتا ہے۔ آج دنیا میں شیعہ میں انہی کی اکثریت ہے اور دنیا کے مختلف علاقوں میں یہی لوگ پائے جاتے ہیں اور ان کے عام عقائد یہی ہیں۔ آئیے اب ہم مختصر طور پر اس بات کا جائزہ لیں کہ ان کی گمراہی کے اسباب کیا ہیں۔ ان کی گمراہی کے بہت سارے اسباب ہیں، لیکن ہم یہاں 5 اسباب بیان کریں گے۔ ان کی گمراہی کا پہلا سبب ہے دشمنوں، خاص طور پر یہودیوں کی سازشیں۔ اس فرقے کو ایجاد کرنے والا عبداللہ ابن سبا ہے، اور یہ شخص یمن کا رہنے والا ایک یہودی تھا اور اسلام میں اس نیت سے داخل ہوا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین میں بگاڑ پیدا کر دے اور مسلمانوں میں انتشار پیدا کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو اپنے دین کو محفوظ کر دیا ہے، اس میں تو وہ بگاڑ پیدا نہیں کر سکا، لیکن بگڑے ہوئے عقائد کے حامل یا بگڑے ہوئے عقائد رکھنے والا ایک فرقہ پیدا کرنے میں وہ کامیاب ہو گیا، اور اسی طرح مسلمانوں میں تفرقہ اور انتشار پیدا کرنے میں بھی وہ کامیاب ہو گیا۔ ان کی گمراہی کا دوسرا سبب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے دوری اور اس کی من مانی تاویلات۔ وہ لوگ قرآن مجید کو اس لیے نہیں پڑھتے اور قرآن مجید کی طرف اس لیے رجوع نہیں ہوتے تاکہ یہ معلوم کرے کہ ہدایت کا راستہ کیا ہے، بلکہ اپنے جو فاسد عقائد ہیں قرآن مجید کو اپنے فاسد عقائد کے مطابق بنانے کے لیے پڑھتے ہیں، لہذا اس کی من مانی تفسیر کرتے ہیں، من مانی تعبیرات کرتے ہیں اور من گھڑت روایتوں کے ذریعے اس کے مفہوم کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے بگاڑ کا تیسرا سبب ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دوری۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت خواہ آپ کے اقوال ہوں یا آپ کے افعال ہوں یا آپ کی تقریر ہو یعنی آپ کی سیرت اور آپ کا کردار ہو یا آپ کے سامنے کوئی عمل ہوا ہو اور آپ نے اسے جائز یا ناجائز قرار دیا ہو، جتنی بھی باتیں ہیں سنت کے تعلق سے ان سب کو وہ انکار کر دیتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ سنت کے بغیر دین پر عمل نہیں کیا جا سکتا، تو جب سنت کو وہ مٹا دیتے ہیں تو اس کے بدلے من گھڑت روایتیں بیان کر لیتے ہیں اور اسی کو دین کا حصہ بنا لیتے ہیں۔ ان کی گمراہی کا چوتھا سبب ہے صحابہ کے طریقے سے اعراض، صحابہ کے طریقے سے دوری، کیونکہ صحابہ دین کی تفسیر ہے، ان کے طریقے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ دین پر عمل کرنے کا مطلب کیا ہے اور دین پر کیسا عمل کرنا چاہیے۔ ان لوگوں نے صحابہ کے طریقے کو چھوڑ دیا، بلکہ صحابہ کو کافر قرار دیتے ہوئے ان لوگوں نے اصل دین کو چھوڑ دیا۔ جب اصل دین ختم ہو گیا تو اس کے بعد فاسقوں کے اور ملحدوں کے پیچھے پڑ گئے اور ان کے طریقے پر چلنے لگے اور ان کے طریقوں کو اپنا دین بنا لیا۔ ان کی گمراہی کا پانچواں سبب ہے اہل بیت سے محبت کی آڑ میں اقتدار کی ہوس۔ انہوں نے دیکھا کہ سارے مسلمان اہل بیت سے محبت کرتے ہیں، لہذا ان کی محبت کی آڑ میں ہم اپنے اقتدار کو واپس لے سکتے ہیں اور اپنا اقتدار قائم ہو سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ابتدا سے لے کر آج تک بھی وہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، بلکہ بہت سی مسلمان حکومتیں ہیں جو ان کی سازشوں کی وجہ سے ختم ہوئی ہیں، اس پہ انہوں نے کردار ادا کیا ہے مسلمانوں کی حکومت کے خاتمے کے لیے، اور آج بھی ان کی یہ سازشیں جاری ہیں۔ اللہ تبارک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے اور گمراہیوں کے اسباب سے بھی محفوظ رکھے اور اپنے دین پر ثابت قدم رکھے۔ آمین۔ والحمدللہ رب العالمین۔